حکومت کا بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے فاسٹ ٹریک عدالتیں قائم کرنے کا فیصلہ. پہلی عدالت جلد اسلام آباد میں کام کرنا شروع کر دے گی. زمینوں کے معاملات 30 دن کے اندر حل کیے جائیں گے. وزیراعظم کے مشیر برائے سمندر پار پاکستانی زلفی بخاری نے کہا کہ حکومت بیرون ملک پاکستانیوں کی زمینوں کو ناجائز قبضے سے واگزار کرانے کے لیے بہت جلد خصوصی فاسٹ ٹریک عدالتوں کا قیام عمل میں لا رہی ہے، جن میں ان کی زمینوں کے معاملات 30 دن کے اندر حل ہو جائیں گے. انہوں نے کہا کہ زمینوں پر قبضے بیرون ملک پاکستانیوں کے سب سے بڑا مسئلہ ہے، جس کے مستقل حل کے لیے پہلی عدالت جلد ہی اسلام آباد میں کام کرنا شروع کر دے گی، جس کی کامیابی کے بعد صوبائی سطح پر مزید عدالتیں قائم کی جائیں گی. انہوں نے کہا کہ بیرون ملک پاکستانیوں کے مسائل کے لیے حکومت متعدد ریفارمز اور نئے منصوبوں پر کام کر رہی ہے، جن میں سے ایک جعلی اور دھوکے باز ایجنٹس کی سرکوبی بھی ہے، جو لوگوں کو غلط طور پر بیرون ملک بھیج کر نہ صرف ان کو کم تنخواہوں پر کام اور غیر ضروری رہائش گاہوں میں قیام پر مجبور کرتے ہیں، بلکہ ملک کی بدنامی کا باعث بھی بنتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ سمندر پار پاکستانیوں کے لیے بنائی گئی او پی ایف ہاؤسنگ سوسائٹی کا 11 سالہ پرانا مسئلہ حل کر دیا گیا ہے، اور اس کے فوراً بعد اس کے فیز 5 میں سرمایہ کاری کرنے والوں کی زمین ان کے حوالے کر دی جائے گی.